جیسا کہ آپ نے بھی ہماری سائننگ سیرمنی دیکھی تو ہماری حکومت میں کوئی 4 مہینے قریب ہمیں ہوئے ہیں اور ہم نے آتے ہی بلوچستان کے جو کور ایشوز ہیں ہیلتھ ایجوکیشن اور واٹر پبلک ہیلتھ ان پہ ہم نے جو ہے کام شروع کیا ہے اور آج جو سیرمنی ہوئی ہے وہ بیسکلی واٹر ریلیٹڈ ہے. ہماری نیگوسیشن ایشین ڈیولپمنٹ بینک سے چل رہی تھی اور آج جو ہیں ہم نے ایشین ڈیولپمنٹ بینک کی جو رپ بیٹھی ہوئی ہیں ان کے ساتھ جو سائننگ سیرمنی کی اور اپنی جو ہے ایک بڑی پروجیکٹ ہم لے آئے ہیں بلوچستان کے لیے جو قحط سالی کو ختم کرنے کے لیے لانگ ٹرم پلان میں یہ شامل ہے اور اس کی جب ایگزیکیوشن ہوگی 5 سال مدت ہے اس کی تو یہ ہمیں قحط سالی کو ختم کرنے کے لیے ایک سنگمی پروجیکٹ ثابت ہوگی اور ہماری کوشش بھی یہی ہے کہ اس طرح کے پروجیکٹس ہم دنیا کے باقی جو ڈونر ایجنسیز ہیں ان کے ساتھ لے آئیں تاکہ ہمارے لوگوں کو بلوچستان کو زیادہ سے زیادہ فائدہ ہو. آج کا جو پروجیکٹ تھا وہ بیسکلی کوئی 100 ملین ڈالر کا تھا جس میں 5 ملین گرانٹ ہے اور یہ ایگزیکیوٹ ہوگی ٹائم ڈیوریشن اس کی تقریباً کوئی 5 سال کی ہے. اس میں 2 ہمارے اہم ڈویژن مستفید ہوں گے. ایک تو جاب ڈویژن ہے جس میں ضلع قلعہ سیف اللہ شیرانی اور یہ ڈویژن ہے. دوسرا خوزدار ڈویژن ہے جس میں ضلع قلعہ سکندرآباد اور جہن مقصد پہ مشتمل ہے. جاب ڈویژن میں سرتوئی ڈیم کی تعمیر اس پروجیکٹ سے ہوگی اور خوزدار ڈویژن کے مختلف منصوبے ہیں جس میں کوئی تقریباً 50,000 کے قریب ایگریکلچر لینڈ اریگیٹ ہوگی اور تقریباً 11,000 ایکڑ کے رقبہ محکمہ جنگلات جو ہے اس پہ جو کام کرے گی اور درختیں لگائے گی. اور اس میں ایک اہم بات یہ ہے کہ دریائے جوب اور دریائے بولا پہ 10 میٹر نصب ہوں گے. اسی طرح اگر میں آپ کو پروجیکٹ کی ڈیٹیل بتاؤں تو دریائے جوب میں سرتوئی ڈیم کی تعمیر ہوگی, مسلم باغ سیلاب اسٹرکچر کی تعمیر, احمد زئی ایریگیشن اسکیم کی بحالی اور مرمت اور سردار اختر ایریگیشن کی اسکیم کی تعمیر, یہ دریائے جوب میں سے ہوگی. اور دریائے مولا میں متعدد ہمارے پروجیکٹس ہوں گے جس میں چوری ایریگیشن اسکیم کی تعمیر, کرخویری ڈیولپمنٹ اسکیم کی توسیع اور بہتری, خرزہ اٹاچی ایریگیشن اسکیم کی تعمیر و بحالی اور منیالو ریکور ایریگیشن اسکیم کی تعمیر. اسی طرح ہمارا پلان ہے کہ ہم جو ہیں اس پروجیکٹ کی مد میں کوئی 2 عدد فروٹ زون تعمیر کریں گے اور ضلع خوزدہ اور ضلع یوم میں تاکہ ہمارے جو کاشتکار ہیں ان کو جو ہے فائدہ مل جائے. اور اسی طرح 2 عدد زیتون کے تیل کی پروسیسنگ پلانٹس کی تعمیر ان دونوں اضلاع میں کی جائے گی. تو یہ گورنمنٹ ہماری کوشش یہ ہے کہ ہم جو ہیں یہ جو قحط سالی کی صورتحال بلوچستان میں آ گئی ہے ہر طرح سے, جس طرح ہمارے پاس 3 پلانز ہیں, شارٹ ٹرم پلان جو آلریڈی ایگزیکیوٹ ہو رہا ہے, مڈ ٹرم پلان اور لانگ ٹرم پلان. بیسکلی یہ اسکیم جو ہے یہ لانگ ٹرم پلان کا حصہ ہے اور ہماری گورنمنٹ کی کوشش ہوگی جو ہے آنے والے وقتوں میں بھی ہم اس طرح کی جو ہے سافٹ لونز اور گرانٹس دنیا سے لیا اپنے اس کے ساتھ اپنے ریسورسز جو ہیں
उनकी मदद से भी हम जो है इस तरह के प्रोजेक्ट्स भी करेंगे। तो ये आज की प्रेस ब्रीफिंग का मकसद आपको ये सब बताना था। शुक्रिया। कुछ आते हैं? एनी क्वेश्चन? सर।